हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। क्या हाल चाल है, कैसे सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग ईरान आए हुए हैं इस टाइम, और ईरान में हमारा दूसरा दिन है। और कल कोई 14-15 घंटे का सफ़र करके हम लोग ईरान पहुँचे थे, और इतने थके हुए थे हम कल शाम को सो गए थे, और अभी आज सुबह उठे हैं। और आज हम जाएंगे सीधा, भी नहा धो के फ्रेश हो गए हैं, और अभी हम निकलने लगे हैं सीधा हरम इमाम रज़ा के, चल के ज़ियारत करते हैं, आप लोगों को भी ज़ियारत करवाते हैं, और फिर शहर मशहद का थोड़ा सा आप लोगों को टूर कराते हैं कि यहाँ के लोग, यहाँ का खाना, यहाँ का माहौल कैसा है वो दिखाते हैं। और चलते हैं, निकलते हैं, फिर आप लोगों को चल के मिलते हैं थोड़ी देर में। जी, तो हम लोगों ने इस टाइम नाश्ता कर लिया, और नाश्ता करते सार अभी जा रहे हैं हम लोग मौला के हरम, जो यहाँ से कोई 4-5 मिनट की मुसाफत पर है। और ये देखें, इस टाइम हम लोग ईरान मशहद के बाज़ार में, ये चेक कर लें, ये मशहद का बाज़ार और बाबुल जवाद इस जगह का नाम। ये आप लोग देखें बाज़ार, ईरान का साफ़ सुथरा माहौल, और यहाँ पे ये टैक्सी स्टैंड, और यहाँ पे कल हम लोग उतरे थे, और यहाँ से हम, यहाँ जो जगह है ये बाबुल जवाद नाम का है, इस जगह का नाम है जी। तो ये इमाम रज़ा का रोज़ा है सामने, और ये आप लोग देख सकते हैं, बीच में काम वगैरह भी चल रहा है। आप माशाल्लाह, ये देखिए सारा सेन है इमाम मौला अली रज़ा का, ये चेक करें। यहाँ पे आई थिंक कब्र मुबारक है शहीद आयतुल्लाह खामनाई की, और ये देखिए, और शोहदा की सब जो तस्वीर लगी हुई हैं, और आयतुल्लाह खामनाई की भी यहाँ पर उन्होंने तस्वीर, और ये परचम ईरान का लहराया। इसके बाद जैसे ही हम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में दाखिल होते हैं, दिल खुद ब खुद एक अजीब सी कैफियत में डूब जाता है। सामने हरम की खूबसूरत इमारत, बुलंद व बाला महराबें, नफीस नक्श व निगार, और हर तरफ फैली हुई रूहानी खूबसूरती। ऐसा महसूस होता है जैसे इंसान दुनिया की मसरूफियात से निकल कर एक बिल्कुल अलग ही दुनिया में आ गया हो। जूँ जूँ हम आगे बढ़ते हैं, हरम की खूबसूरती और भी दिल को अपनी तरफ खींचती है। दीवारों पर खूबसूरत इस्लामी नक्श व निगार, चमकते हुए आईने, सुनहरे और नफीस काम, और हर तरफ ज़ायरीन की अकीदत। यहाँ कदम आगे बढ़ते हैं, लेकिन दिल चाहता है कि बस कुछ देर रुक जाएं, इन खूबसूरत मनाज़िर को देखें और इस रूहानी माहौल को अपने अंदर महसूस करें। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम की ये खूबसूरती सिर्फ़ आँखों को नहीं भाती, बल्कि दिल को भी एक अजीब सा सुकून अता करती है। और जब हम इस रास्ते से आगे बढ़ते हुए हरम के अंदर की तरफ जाते हैं, तो हर कदम के साथ अकीदत और मोहब्बत का एहसास मज़ीद गहरा होता जाता है। वाकई ये वो जगह है जहाँ इंसान सिर्फ़ हरम देखने नहीं आता, बल्कि अपने दिल को सुकून देने भी आता है। हरम के अंदर इस रास्ते पर चलते हुए एक अजीब सी कैफियत दिल पर उतरने लगती है। कदम आगे बढ़ रहे होते हैं, लेकिन दिल जैसे पहले ही मौला की बारगाह में पहुंच चुका होता है। ये वो रास्ता है जहां हर तरफ ज़ायरीन की आमद-ओ-रफ्त है। कोई खामोशी से चल रहा है, कोई लबों पर दुरूद लिए हुए, और कोई अपने दिल की वो बातें मौला के सामने रखने जा रहा है जो शायद किसी और से कह भी ना सके। कॉरिडोर से गुज़रते हुए हरम की खूबसूरती भी आहिस्ता आहिस्ता अपने पूरी शान के साथ सामने आती है। आइनों में चलकती रोशनियाँ, खूबसूरत नक्शो निगार, बुलंद छतें, जगमगाते फानूस, और इन सब के दरमियान अकीदत से चलते हुए ज़ायरीन। लेकिन इन सब खूबसूरती के बावजूद नज़र बार बार एक ही तरफ उठती है, मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह की तरफ। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, दिल की धड़कतें भी कुछ तेज़ महसूस होने लगती हैं, और फिर वो लम्हा जब सरी मुबारक की पहली झलक सामने आती है। इस लम्हे को शायद कैमरे सिर्फ
ایک منظر کی طور پر محفوظ کر سکتا ہے، لیکن جس کے دل میں محبت ہو وہ جانتا ہے کہ پہلی نظر میں کیا کیفیت ہوتی ہے۔ آنکھیں زری کو دیکھتی ہیں، لبوں پر سلام ہوتا ہے اور دل بے اختیار کہتا ہے یا امام رضا علیہ السلام ہم پھر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں۔ یہاں آ کر انسان اپنے لیے کیا مانگے، اپنوں کے لیے دعائیں، دل کے سکون کے لیے دعا، مشکلات کے حل کے لیے دعا، اور سب سے بڑھ کر یہ دعا کہ مولا اپنی بارگاہ سے کرتے ہیں۔ زری مبارک کے قریب زائرین کی کیفیت دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ دنیا کے مختلف حصوں سے آنے والے یہ لوگ اپنی زبانیں اور اپنی کہانیاں رکھتے ہیں، لیکن اس در پر آ کر سب کی ایک ہی نسبت بن جاتی ہے، رضا کے مولا سے محبت۔ ہم بھی کچھ لمحے زری مبارک کے قریب گزارتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، زیارت کرتے ہیں اور اپنے دل کی باتیں مولا کے سپرد کر دیتے ہیں۔ اور پھر زیارت کے بعد ہم حرم کے اس روحانی ماحول میں آگے بڑھتے ہوئے آیت اللہ خامنہ کی قبر مطہر کی طرف آتے ہیں، جہاں پہنچ کر دل کی کیفیت ایک بار پھر بدل جاتی ہے۔ چند لمحوں کے لیے انسان خاموش ہو جاتا ہے، نظریں قبر مطہر پر ٹھہر جاتی ہیں اور دل میں گزرے ہوئے وقت کی بہت سی یادیں ایک ساتھ تازہ ہونے لگتی ہیں۔ یہاں کھڑے ہو کر انسان صرف فاتحہ نہیں پڑھتا بلکہ ان تمام قربانیوں، جدوجہد اور ان لوگوں کو بھی یاد کرتا ہے جنہوں نے اپنی زندگیاں دین و وطن اور امت کے لیے وقف کر دیں۔ ہم بھی یہاں کچھ دیر رکتے ہیں، فاتحہ پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ قبر میں شاید صرف ایک قبر اور اس کے آس پاس کے مناظر نظر آ رہے ہوں، لیکن دل میں اس وقت بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ خاموشی کی ان چند لمحوں میں انسان کو احساس ہوتا ہے کہ دنیا کی زندگی کتنی مختصر ہے اور آخر میں انسان کے ساتھ اس کے اعمال، اس کی دعائیں اور لوگوں کے دلوں میں چھوڑی ہوئی اپنی یاد ہی باقی رہ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مقام پر مدفون تمام اہل ایمان اور بزرگان دین کے درجات بلند فرمائے، ان کی قبور کو نور سے بھر دے اور ہمیں بھی ایسی زندگی گزارنے کی توفیق دے جس کا اختتام اللہ کی رضا پر ہو۔ سید آیت اللہ خامنہ کی قبر مطہر سے فاتحہ اور دعا کے بعد جب ہم وہاں سے باہر نکلتے ہیں تو سامنے ایک اور خوبصورت اور قابل توجہ منظر نظر آتا ہے۔ یہاں زائرین کے لیے وضو کا انتہائی منظم انتظام کیا گیا ہے، جہاں پانی کی صفائی اور ٹھنڈا کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے، اور صرف وضو ہی نہیں، پینے کے پانی کے لیے بھی جدید سہولت موجود ہے، جہاں جگہ جگہ جدید سینسر سسٹم لگائے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے زائرین آسانی اور صفائی کے ساتھ پانی حاصل کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر اتنے بڑے حرم میں جہاں دنیا کے مختلف علاقوں سے لاکھوں زائرین آتے ہیں، وہاں ایسی سہولیات واقعی قابل تعریف محسوس ہوتی ہیں۔ یہاں ایک بات بہت خوبصورت لگتی ہے، حرم کی خوبصورتی صرف اس کے شاندار عمارات، روشن گنبد اور آئینوں میں نہیں بلکہ زائرین کی چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کا خیال رکھنے میں بھی نظر آتی ہے۔ ایک طرف لوگ عبادت میں مصروف ہیں، دوسری طرف ان کے لیے وضو، پینے کے پانی اور دوسری زائرین کے لیے سب سہولیات کا خیال رکھا گیا ہے۔ یعنی یہاں آنے والے زائر صرف زیارت ہی نہیں کرتے بلکہ اس قدم قدم پر خدمت اور سہولت کا احساس بھی ہوتا ہے۔ زیارت اور حرم کے خوبصورت مناظر کے بعد ہم پہنچتے ہیں مولا امام رضا علیہ السلام کے چائے خانے میں۔ یہاں زائرین کے لیے محبت اور عقیدت کے ساتھ چائے پیش کی جاتی ہے۔ ایک کپ چائے، مگر اس کے پیچھے خدمت، محبت اور زائرین کی میزبانی کا ایک خوبصورت جذبہ چھپا ہوا ہے۔ ایسے لمحات سفر کی خوبصورت یادوں میں ہمیشہ باقی رہتے ہیں۔ چائے خانے سے آگے بڑھتے ہوئے جب ہم حرم کی اس خوبصورت حصے کی طرف جاتے ہیں تو یہاں کا ماحول واقعی اپنی ایک الگ ہی خوبصورتی لیے ہوئے ہے۔ یہاں کی کاشیدگی، صفائی، ترتیب دیکھ کر دل کو ایک عجیب سا سکون محسوس ہوتا ہے۔ راستے کے اطراف لگے ہوئے چھوٹے چھوٹے پودے، خوبصورت سبزہ اور حرم کی شاندار عمارت کے درمیان یہ منظر بہت دلکش لگتا ہے، اور دیواروں پر لگی تصاویر جیسے سید آیت اللہ خامنہ اور سید مجتبیٰ خامنہ کی لگی ہوئی تصویر ایک الگ ہی منظر پیش کر رہی تھی۔ یہاں سے ہمارے سفر کا ایک اور خوبصورت حصہ شروع ہونے والا ہے۔ اگلے مناظر اور اس روحانی سفر کی مزید خوبصورت جھلکیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔